کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں کسی کے در پہ جائے، کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے، میں غلام مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان، مصطفیٰ ہوں یہ میری پہچان ہے، غم مجھے کیوں کر ستائیں، غم مجھے کیوں کر ستائیں آپ کے ہو ستائے آپ کے ہوتے ہوئے، کہہ رہا ہے آپ کا رب تفیہم آپ سے، کیوں انہیں میں دوں سزائیں، سزائیں آپ کے ہوتے ہوئے، کیوں انہیں میں دوں سزائیں آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائیں آپ کے ہوتے ہوئے۔ اور ایک